چیف جسٹس آزاد کشمیر جسٹس محمد ابراہیم ضیاء نے وکلا کی دعوت پر تحصیل بار ظفروال کا دورہ کیا. چیف جسٹس آزاد کشمیر کی ظفروال آمد پر سیکیورٹی کے فول پروف انتظامات کیے گئے. چیف جسٹس آزاد کشمیر محمد ابراہیم ضیاء نے ظفروال بار سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ضلعی عدلیہ ہر صورت انصاف کی فراہمی یقینی بنائے. اگر آپ کسی مقدمے میں تاخیر کرتے ہیں تو آپ کو نیند نہیں آنی چاہیے. ایڈمنسٹریشن آف جسٹس وکلا اور ججز کے تعاون سے ممکن ہے. لاہور واقعے کے بعد لوگوں نے وکلا سے رشتے توڑ دیے. وکلا اپنے معیار اور اپنی ذمہ داری کا احساس کرے. جنہوں نے عدالتوں کا احترام کیا وہ بڑے وکلا ہیں. آپ کا وجود اس لیے ہے کہ آپ تشدد کا راستہ ترک کر کے معاملہ فہمی سے معاملہ حل کریں. معدنیات اور انرجی ضائع ہو رہی ہے. کشمیر کی اہمیت سے انکار نہیں کیا جا سکتا. یہ پاکستان کے لازم و ملزوم ہے. پاکستان کے عوام نے کشمیر کے لیے بہت قربانیاں دی ہیں. مودی نے 370 اور 267 کا جو غلط استعمال کیا ہے وہ کشمیر کے لیے غلط ہوا ہے. مقبوضہ کشمیر کے ورکنگ ریلیشن کو ختم کیا گیا ہے. ملک بھر کی بارز کو اس قانونی ایشو پر غور کر کے اس پر عوامی عدالت میں جانا چاہیے.